तो नाज़रीन यूट्यूब चैनल पर एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद। आज की दो बड़ी इंपॉर्टेंट खबरें, बल्कि अगर कहा जाए कि ब्रेकिंग न्यूज़, तो इसमें भी शायद कुछ गलत नहीं होगा। सबसे पहले तो ये कि अनकरीब आने वाले वक्त में बहुत जल्द PMLN यानी PDM और पीपल्स पार्टी की राहें जुदा होने जा रही हैं। उसकी असल वजह आने वाले इंतखाबात है, खासतौर पर खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के। पीपल्स पार्टी ने ये एक फर्म स्टैंड ले लिया है कि इलेक्शन जो है वो 90 दिन के अंदर अंदर होने चाहिए। उसके अलावा फैसल करीम कुर्नी साहब ने हमारे प्रोग्राम में यह भी कहा कि जो खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर ने जो इफ एंड बट के साथ खत लिखा है कि जी अगर आप माशी हालात देख लें और सिक्योरिटी के मामला देख लें, उसको भी उन्होंने मुखालफत कर दी है कि ये गवर्नर का काम नहीं है। गवर्नर का काम सिर्फ इतना है कि आप फिलफॉर इलेक्शन करवाएं, इलेक्शन की डेट्स दें और इलेक्शन कमीशन को बता दें, फिर जो दीगर मामलात हैं वो इलेक्शन कमीशन खुद देख लेगा। तो इस इशू से शुरुआत होने जा रही है और दीगर मामलात पे भी पड़े पड़े हुए हैं। तो लगता यही है, और इससे जो चीजें हम तक मिल रही हैं उसमें पीपल्स पार्टी और PDM की हुकूमत के दरमियान अख्तिलाफात ने सर उठाना शुरू कर दिया है, जिसको लेकर शहबाज शरीफ साहब काफी परेशान भी हैं और ये खबरें मरियम नवाज तक भी पहुंच गई हैं। लेकिन जो मैं खबर ब्रेकिंग न्यूज की बात कर रही हूँ उस पर वो सिर्फ इस पर इक्तिफा नहीं हुआ है। आने वाले दिनों में ये तय किया जा रहा है कि जनरल फैज, जिन पे सबसे ज्यादा इल्जाम लगता था कि वो इमरान खान साहब के, खुद इमरान खान साहब कह चुके हैं कि वो उनके आंखें और कान थे, उनको भी अब कानून के कटहरे में लेकर आया जाएगा। उनके खिलाफ आर्टिकल 6 भी लगाया जा सकता है। और इसके साथ साथ ये मामला सिर्फ यहीं पर नहीं रुकेगा, जनरल फैज भी और उनके साथ साथ जनरल बाजवा पर भी ये अब ये पीपल्स पार्टी का मुतालबा है, जो आज के प्रोग्राम में फैसल करीम कुन्नी साहब ने कहा भी है। अब उसकी वजह क्या है? क्या उसकी वजह सिर्फ ये है कि जैसे मरियम साहबा ने कहा है कि जनरल बाजवा साहब ने लोगों से कहा कि जी मेरा सबसे बड़ा ब्लंडर हुआ कि मैं इमरान खान को लेकर आया। तो सबसे बड़ी बात तो ये कि यहीं पर जनरल बाजवा पर आर्टिकल 6 लगता है कि आपने अपने ओथ को वायलेट किया, अपने ओथ की वायलेशन की, और आप एक पॉलिटिकल गवर्नमेंट को या एक पॉलिटिकल लीडर को इसको लाने के जिम्मेदार हुए, या उसका सेहरा आपके सर बांधा जा रहा है। और आप अगर खुद इस बात का एतराफ कर रहे हैं बकौल मरियम नवाज साहिबा के, अदरवाइज अगर ये बात गलत है कि जनरल बाजवा साहब ये लोगों से एतराफ कर रहे हैं, तो फिर तो मरियम नवाज शरीफ साहिबा से पूछना होगा कि आप किस इंफॉर्मेशन की बुनियाद पर या किस सोर्स की बुनियाद पर आप ये बात कर रही हैं कि जनरल बाजवा लोगों से ये एतराफ कर रहे हैं और इसको ब्लंडर करार दे रहे हैं कि वो इमरान खान साहब को हुकूमत में लेकर आए। तो यहां पर मरियम नवाज साहिबा थोड़ी सी फंस गई हैं। अगर कि जनरल बाजवा साहब इसकी तरदीद कर देते हैं तो मरियम नवाज साहिबा को ये साबित करना होगा, या फिर जिन लोगों से बाजवा साहब ने ये बात किया उनको सामने लेकर आना पड़ेगा। दूसरा एक अहम इशू जो है वो है दहशतगर्दी को लेकर, क्योंकि इस वक्त जो एपेक्स कमेटी का इजलास हुआ है, उसकी मैं ब्रेकिंग खबर आपको ये दे दूं कि एपेक्स कमेटी में ये डिस्कस हुआ है, चूंकि जो 9 साला इक़्तिदार था PTI का उसका सूबे में, और उसके बाद जो दहशतगर्दी वहां पे शुरू हुई, और उस दौरान ही हमने देखा कि तालिबान की वापसी शुरू हो गई है। मैंने अपने कई व्लॉग्स में ये खबर शेयर की थी कि सवात में किस तरह से तालिबान वापस आए, किस तरह से मट्टा की पहाड़ियों पर तालिबान आए, और हमने ये भी देखा कि किस किस को उन्होंने यरगमाल बनाया, एक DSP को भी उन्होंने यरगमाल बनाया, और इंटेलिजेंस के एक ऑफिसर को भी उन्होंने वहां पर यरगमाल बनाया, और ये सिलसिला शुरू हो गया था। अब बात ये हो रही है कि तालिबान से मुज़ाकरात कौन कर रहा था? बैरिस्टर सैफ साहब तालिबान से मुज़ाकरात कर रहे थे, और वो ये बात बरमला कहते थे कि वो उस कमेटी को या उस जिरगे को या जो भी उनकी थी उसको वो हेड कर रहे थे, उस टीम को जो कि तालिबान से मुज़ाकरात कर रही थी। अब सवाल यहाँ पर ये होता है कि क्या ये ये इमरान खान साहब का ये तरफा या इनफरादी फैसला था, या हो सकता है जिसपे अब बिग नो। क्या ये बैरिस्टर साहब अपनी मर्जी से कर रहे थे? डेफिनेटली बिग नो। अब अगर के चूंकि कोर कमांडर जनरल फैज थे पेशावर के, और अगर ये पेशावर जनरल फैज साहब की मर्जी से हो रहा था, या स्टेट पॉलिसी थी, या वो ऑन बोर्ड थे, या बैरिस्टर सैफ को ये मैंडेट था, किसने ये मैंडेट दिया था कि जी आपने तालिबान से गुफ्तगू करनी है, आपने तालिबान से मुज़ाकरात करने हैं, आपने उनको एक टेबल पर लेकर आना है, और उसके बाद आपने उनको यहाँ पर बसाना है। तो ये सारे मामलात हैं। दूसरी चीज, अब अगर स्टेट पॉलिसी थी
اور دہشت گردوں کو واپس پاکستان میں بسانے کی یا خیبر پختونخوا میں بسانے کی، تو وہ عمران خان کا، صرف عمران خان کا فیصلہ نہیں ہو سکتا. اس میں ڈیفینیٹلی جنرل باجوہ بھی آن بورڈ ہوں گے اور جنرل فیض بھی آن بورڈ ہوں گے، کیونکہ یہ جو معاملات ہوتے ہیں یہ بڑے سینسٹیو معاملات ہوتے ہیں، اور یہ جو سینسٹیو معاملات یہ کسی پارلیمان میں بھی ایون طے نہیں ہوتے. یہ نیشنل سیکیورٹی کی میٹنگز میں یہ معاملات رکھے جاتے ہیں، وہاں پر یہ پالیسیز بنائی جاتی ہیں. تو جو بھی پالیسیز کے کرتا درتا تھے، آج کنڈی صاحب نے ہمارے پروگرام میں کیٹیگوریکلی یہ بات پوچھی، اور جب میں نے ان سے دوبارہ یہ سوال کیا، 3 دفعہ یہ سوال کیا، انہوں نے کہا ایپیکس کمیٹی میں یہ ڈسکس ہوا ہے کہ جو بھی اس کے ذمہ دار ہیں، جنہوں نے بھی ان کو واپس لا کے بسایا ہے، جنہوں نے بھی ان کو ہم پر دوبارہ مسلط کرنے کی کوشش کی ہے، ان سے مذاکرات کرنا ہے، ان کا احتساب ہوگا. تو جب میں نے ان سے یہی سوال کیا کہ آپ یہ سمجھ، کیونکہ جنرل باجوہ یا جنرل فیض کے بغیر تو یہ ممکن نہیں ہے، تو انہوں نے کہا یہ جو بھی، میں نے کہا چاہے وہ جنرل باجوہ ہو چاہے وہ جنرل فیض ہو، انہوں نے کہا چاہے جو بھی ہو، اگر وہ اس میں شامل پائے جاتے ہیں اور وہ یہ چیز سامنے آتی ہے کہ جی وہ بھی ذمہ دار تھے اور یہ ایک نیشنل پالیسی تھی، یہ باقاعدہ طور پہ پالیسی، اسٹیٹ پالیسی تھی، اس کو اپنایا گیا تھا، اور یہ دونوں شخصیات جو کہ اب سابق جنرل ہیں یہ آن بورڈ تھے، تو ہم ان کا بھی احتساب کریں گے اور ان کو بھی کٹہرے میں لے کر آئیں گے. تو بڑی اہم خبریں یہی ہیں کہ ایک تو یہ کہ جو جنرل فیض اور جنرل باجوہ اگر وہ اس چیز کے مرتکب اس میں ہیں کہ وہ ان میں پالیسی میکر ہیں، تو ان کے خلاف بھی کم از کم ایپیکس کمیٹی میں یہ بات ڈسکس ہوئی ہے کہ ان کے خلاف بھی کارروائی ہوگی اور ان کو بھی احتساب کا سامنا کرنا پڑے گا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اب 7 فروری کو جو آل پارٹیز کانفرنس ہے، اس میں اس بات کا حتمی فیصلہ کیا جائے گا، اور جو اطلاعات ہیں اس کے مطابق پی ایم ایل این شاید اس کی مخالفت کرے گی، آلدو کہ پی ایم ایل این ڈسی ہوئی ہے. آج جنرل پرویز مشرف صاحب کا انتقال بھی ہوا ہے، اور اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے، ان کے درجات اللہ تعالیٰ بلند کرے. لیکن ہمیں یاد ہے، ہمیں نہیں بھول سکتے ہم کہ یہی نواز شریف صاحب تھے جنہوں نے کوشش کی تھی کہ جنرل پرویز مشرف صاحب کا احتساب کیا جائے، اور اس کے بعد انہوں نے کس طرح سے گھٹنے ٹیکے اور وہ یہاں سے کس طرح سے ملک سے چلے گئے، یا ان کو ملک سے باہر بھیج دیا گیا. اور یہ بھی مشرف صاحب کو بھی لے کر جو ہم ہمیشہ بات کرتے ہیں نا کہ جو پولیٹیکل گورنمنٹ ہے اور اسٹیبلشمنٹ ہے، ان کے تعلقات میں بدمزگی آئی تھی، ان کے تعلقات خراب ہوئے تھے مشرف صاحب کے کیس کو لے کر بھی. اور یہ بات بھی میں اور آپ نہیں کہتے، یہ بات خود مشرف صاحب نے اپنے انٹرویوز میں کہی کہ ان کو ملک سے باہر لے جانے والے، باوجود اس کے کہ پشاور میں عدالت جسٹس وقار تھے، انہوں نے سزائے موت دی تھی، پھانسی کی سزا سنائی تھی مشرف صاحب کو، تو ملک سے باہر بھجوانے میں اس وقت کے آرمی چیف جنرل راحیل شریف صاحب کا ہاتھ تھا، اور انہوں نے ملک سے ان کو باہر بھجوایا. تو یہ، اور اس کے باوجود جب نواز شریف صاحب نے اس پہ کوشش کی کہ ان کا احتساب کیا جائے، تو پھر کیا ہوا وہ بھی ہمارے اور آپ کے سامنے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ چونکہ پی ایم ایل این ان چیزوں کی ڈسی ہوئی ہے، اور جب آج جنرل پرویز مشرف صاحب کا انتقال ہوا تو اس کے بعد نواز شریف صاحب کے ٹویٹر سے ہم نے انا للہ و انا الیہ راجعون بھی دیکھا. اس سے پہلے بھی ہمیں پتا ہے کہ جب مشرف صاحب بیمار تھے تو اس سے بھی حکومت نے کہا تھا کہ جی ہم پوری ہم آپ کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں، اگر وہ پاکستان آنا چاہتے ہیں تو ہم ان کو فیسیلیٹیٹ کریں گے. اور آج بھی انہی کی گورنمنٹ ہے، نواز شریف صاحب کے اپنے بھائی پر شہباز شریف صاحب وزیر اعظم ہیں، اور اب خصوصی طیارہ دبئی جائے گا مشرف صاحب کی ڈیڈ باڈی کو لینے، اور ان کی تدفین اب کراچی میں ہوگی. تو نہ صرف اس پر کہ بلدیاتی پنجاب اور خیبر پختونخوا کے الیکشن جو ہیں وہ ودن 90 days ہو، یہ پیپلز پارٹی کا سٹینڈ ہے. جبکہ پی ایم ایل این کو پتا ہے کہ اگر اس سب وہ الیکشن میں چلے گئے تو ان کی صرف اور صرف ہار ہی ہار ہے، اور ان کی صرف برائی ہی برائی ہے، وہ الیکشن میں جانا نہیں چاہتے. اور پیپلز پارٹی بڑا اسمارٹ موو کر رہی ہے کہ ان کو گھسیٹ کے الیکشن میں لے کر جا رہی ہے. دوسری طرف یہ بھی پیپلز پارٹی کی اسمارٹ موو ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے تعلقات ایک دفعہ پھر پی ایم ایل این سے خراب کر دیں، جب وہ چاہے ان کے ریٹائرڈ جنرل ہی صحیح. آپ کو پتا ہے ہماری آرمی بڑی پوزیسو ہے اپنے ریٹائرڈ جنرلز کے بارے میں بھی، اور ہم یہ ماضی میں دیکھ چکے ہیں، جنرل مشرف کی مثال ہمارے اور آپ کے سامنے ہے. تو ایسے میں پیپلز پارٹی کی کوشش ہے کہ جنرل فیض اور جنرل باجوہ کے خلاف کارروائی کی بات کر کے ایک دفعہ پھر پی ایم ایل این اور اسٹیبلشمنٹ کی دراڑیں پیدا کریں، اور الیکشن میں ان کو جانے پر آمادہ کریں تاکہ وہ جائیں اور منہ کی کھائیں. تو یہ صورتحال ہے، اور اگر اس طرح سے ہو جاتا ہے، اور ویسے بھی
اس تمام جو رجیم چینج کا گیم ہے اس میں اگر کوئی سب سے زیادہ بینیفیشری جماعت ہے تو وہ پیپلز پارٹی ہی رہی ہے. پیپلز پارٹی نے عہدے بھی لے لیے, پیپلز پارٹی نے وزارتیں بھی لے لیں, وزیر خارجہ بھی بلاول بھٹو زرداری بن گئے, وہ دنیا بھر میں اپنے وزٹس بھی کر رہے ہیں, لابنگ بھی کر رہے ہیں, اور جو گالیاں کھا رہی ہے وہ پی ایم ایل این کی اپنی جماعت کھا رہی ہے, اپنی جو ہے وہ وزیر خزانہ کھا رہا ہے, اور اپنی معاشی پالیسیز, اپنے ڈیسیشنز کو لے کر اور مہنگائی کو لے کر. تو نادر مرزا کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ.